قومی شاہراہوں اور موٹر ویز پر دھند حد نگاہ صفر سے پچاس میٹر تک رہ گئی موٹر وے ایم ٹو لاہور سے شیخوپورہ شدید دھند کی وجہ سے بند کر دی گئی ترجمان موٹر وے پولیس کی شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز اور گاڑیوں پر فاگ لائٹس کے استعمال کی ہدایت مال ڈاؤن کے علاقے میں تیز رفتار کار کی موٹر سائیکل کو ٹکر موٹر سائیکل سوار کو شدید زخمی حالت میں جناح ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا کار سوار موقع سے فرار جناح ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں سٹیچرز اور ویل چیئرز نایاب لواحقین مریضوں کو بازوں میں اٹھا کر ایمرجنسی میں لانے پر مجبور سابق حکومت کا اورنج ٹرین منصوبہ موجودہ حکومت کے گلے کی ہڈی بن گیا ٹرین منصوبہ مکمل کریں تو پھنستے ہیں نہ کریں تو پھر بھی نقصان دو سال میں ٹرین نہ چلی تو منصوبہ کھنڈر بن جائے گا صوبائی وزیر بلدیات عبدالعلیم خان کی پریس کانفرنس بولے کوئی ایسا منصوبہ نہیں جس میں نون لیگ نے مال نہیں بنایا لارڈ میئر پہلے سے زیادہ با اختیار ہیں بلدیاتی بجٹ کا 30% دیہات پر خرچ کرنے کا عزم تبدیلی سرکار کا آسان اقدام مسافروں کے لیے شیلٹر ہوم کے بعد ہسپتالوں میں مریضوں کے لیے مہمان خانے قائم صوبائی وزیر صحت یاسمین راشد نے جناح ہاسپٹل میں شیلٹر ہومز کا افتتاح کر دیا پناہ گاہ میں 200 سے زائد لواحقین قیام کر سکیں گے صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا ہے کہ شیلٹر ہومز میں مریضوں کے لواحقین کو کھانا بھی دیں گے معروف عالم دین مولانا طارق جمیل کو دل کی تکلیف نجی ہاسپٹل میں کامیاب انجیو پلاسٹی ایک سٹنٹ ڈالا گیا انجیو پلاسٹی مولانا کے بھائی ڈاکٹر طاہر کمال نے کی اب حالت بہتر ہے ڈاکٹرز مولانا کی صحت یابی کے لیے دعاؤں کی درخواست گبرو جوان پھرتیلے جسم کمال داو پیچ کبڈی کا میدان لگے گا تین ملکی کبڈی سیریز میں شرکت کے لیے ایرانی ٹیم کی لاہور آمد مہمانوں کا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پرتپاک استقبال سیکرٹری کبڈی ایسوسیشن محمد سرور کہتے ہیں عالمی کھلاڑیوں کی آمد خوش آئند ہے ہم امن اور کھیلوں سے محبت کرنے والی قوم ہے اور پی آئی اے کا ایئر ہوسٹس کو وزن کم کرنے کا حکم جولائی کے بعد طے شدہ معیار سے زیادہ وزن والی میزبان گراؤنڈ کر دی جائیں گی ایک ماہ میں 5 پاؤنڈ وزن کیسے کم کریں ایئر ہوسٹس کا عدالت جانے کا فیصلہ